انسان کی اکتاہٹ بھی ختم ہوتی ہے، سستی کا بھی خاتمہ ہو جاتا ہے۔ اسی لیے میں دعوت اسٹیج لینے جا رہا ہوں۔ سرزمین بہار میں ضلع سیتا مڑھی کے مشہور شاعر جناب مجیب صاحب کو کہ وہ تشریف لائے اور نعتیہ کلام پیش کروائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز سامعین، اسٹیج پہ بیٹھے علماء کرام اور پردہ نشین امت اسلامیہ، ایک علم کے حوالے سے ایک نظم پڑھتا ہوں، بطور خاص ملاحظہ فرما دیں کہ علم کی شمع جلا
علم کی شمع